आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पीर कामिल वज़ाइफ चैनल में आज मैं एक और नई ख़ास वीडियो और वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो वजीफ़ा है वो सूरह यासीन का वजीफ़ा है। सूरह यासीन का वजीफ़ा आपको बताऊँगी, साथ साथ इसके फ़ज़ाइल से भी आपको, इसके फ़ज़ाइल और फ़वाइद से भी आपको आगाह करूँगी। ये वजीफ़ा आप किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं, किसी भी मुश्किल के लिए कर सकते हैं। आप इसको ख़ास तौर पे दुश्मन और हासिद के हसद से बचने के लिए आप इसको कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नीचे दिए गए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इसी के साथ आप मेरे फेसबुक के पेज को भी लाइक कर दें, पीर कामिल वज़ाइफ को। उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब मैं वजीफ़ा से पहले वजीफ़े की थोड़ी सी फजीलत आपके साथ बयान करूंगी, उसके बाद मैं वजीफ़ा बताऊंगी। सूरह यासीन पढ़ने के फ़ज़ाइल में लिखा है कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि याद रखो हर चीज़ के लिए दिल होता है और सूरह यासीन कुरान मजीद का दिल है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने इस हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तस्दीक करते हुए फरमाया कि जो शख्स सूरह यासीन को दिन में पढ़ेगा, इस दिन शाम तक वो हिफाजत खुदा में रहेगा और इसे रिज़्क दिया जाएगा। जो शख्स इस सूरत को शब में पढ़ेगा कबल सोने के, तो तुलुए सुबह तक खुदा की जानिब से इसकी हिफाजत की जाएगी। खुदावंदे आलम सुबह होने तक हर शैतान और आफत से इसकी हिफाजत फरमाएंगे। जो मोमिन इस सूरत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेगा, इसके दरमियान में अगर इसकी मौत वाक़या हो जाएगी तो इसे गुस्ल और जनाजे में 3000 फरिश्तों को भेजा जाएगा, जो सब के सब इसके जनाजे के साथ इसकी कब्र तक जाएंगे। जब वो शख्स दाखिले कब्र कर दिया जाएगा तो कब्र से निकाले जाने तक वो फरिश्ते वहीं बैठकर इबादत खुदावंद में मशगूल होंगे और इसके लिए इस्तग़फ़ार करेंगे। इस तमाम फरिश्तों की इबादत का सवाब इस शख्स के नामाए अमाल में दर्ज कर दिया जाएगा। जब वो कब्र में उठाया जाएगा और मलाइका इससे सवाल करेंगे तो हम कलाम होकर इनका दिल बहलाएंगे और इसे हर खैर नेकी की बिशारत देंगे। अब मैं आपके साथ वजीफ़ा शेयर करती हूँ। सूरह यासीन के कमालात हैं, ये बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। दुनिया की कोई मुश्किल, परेशानी, रुकावट, मिसाइल, ज़िंदगी का कोई निज़ाम उलझा हुआ हो, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हुक्म से वो दूर हो जाएगा, वो हल हो जाएगा। तो मैं वजीफ़ा शुरू करती हूँ। आपने 2 रकत नफिल नमाज हाजत जो है वो तौबा पढ़नी है। पहली रकत में अगर हो सके तो सूरत काफिरून और दूसरी रकत में सूरत इखलास पढ़ें, वरना आप कोई भी सूरत जो है वो पढ़ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। फिर सलाम फेरें और 3 दफ़ा सूरह यासीन पढ़े। जब सूरह यासीन पढ़ना शुरू करें तो जो सूरह यासीन है यानी कि यासीन का लफ्ज़, इसको आपने 3 बार दोहराना है। इसी तरह आपने सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम को 3 दफ़ा दोहराएं। फिर आयत नंबर 82 यानी कि 82 को आखिरी आयत से पहले वाली आयत इन्नमा अमरू से कुन फयकून तक आपने 3 दफ़ा दोहराएं और अपनी मुश्किल, हाजत, मुराद का तसव्वुर करें। यह अमल आपने ज़ोहर, मगरिब, इशा के नफिल के बाद भी और इशराक और चाश के नवाफिल के बाद भी किया जा सकता है। तो मैं वजीफ़ा दोबारा बताती चलूँ। आपने दो नफिल जो हैं वो रकत नमाज के हाजत तौबा पढ़नी है। पहली रकत में अगर हो सके तो सूरत काफिरून पढ़ें और दूसरी रकत में सूरत इखलास पढ़नी है, वरना आप कोई भी सूरत पढ़ सकते हैं। फिर सलाम फेर लेना है। सूरह यासीन 3 मरतबा पढ़नी है। आपने सूरह यासीन पढ़नी है। जब सूरह यासीन का वर्ड जो है वो सूरह यासीन आपने जब कहना है, आपने इसको 3 बार दोहराना है और फिर आपने कहना है सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। फिर आपने सूरह यासीन पढ़नी है और जब सूरह यासीन की आयत नंबर जो है वो 82 आएगी, आखिरी आयत से पहले वाली, तो आपने जब इन्नमा अमरू से कुन फयकून तक पहुंचना है तो आपने इसको भी 3 दफ़ा दोहराना है और अपनी मुश्किल, हाजत, मुराद का तसव्वुर करना है। ये आज का छोटा सा वजीफ़ा है, इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। आपने इसको करना है। अब मैं आगे की फजीलत आपके साथ बयान करती हूँ। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि
خدا نے تو ریت میں بھی اس سورت کا نام معما رکھا ہے، جس کی دریافت کیا کہ مومن بندے کے لیے خیر و دنیا آخرت کو عام کر دے گا اور اس نے دنیا آخرت کی سختیوں کو دفع کر دے گا۔ حضرت نے یہ بھی فرمایا کہ سورت کو مدافع قاضیہ بھی کہتے ہیں، جس کے معنی یہ ہیں کہ سورہ اپنے پڑھنے والے مومن بندہ سے ہر شر بدی کو دور کر دیتا ہے۔ حضرت نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ سورہ کے پڑھنے والے کو 20 حج بجا لانے کا ثواب ملتا ہے، جو صرف سنے اس کو اتنا ثواب عطا کیا جاتا ہے جیسے کہ اس نے ہزار دینار راہ خدا میں صرف کیا ہو۔ اس سورت کو پڑھنے کے ثواب میں حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ جو مومن اس سورہ کو رضائے الہی کے لیے ایک مرتبہ اپنی تمام عمر میں پڑھے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بخشش کے لیے یہی کافی ہو جائے گا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس سورہ کا نام عزیزہ بھی ہے، اس لیے اس کی تلاوت کرنے والا مومن خدا کے نزدیک اتنا شریف و پسندیدہ ہے کہ روزہ قیامت اس کو دوسروں کی شفاعت اور سفارش کرنے کے حق دیا جائے گا۔ خدا اس کی سفارش اور شفاعت کو قبول فرمائے گا۔ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ کسی نے امام رضا علیہ السلام سے بواسیر کی شکایت کی۔ حضرت نے فرمایا کہ لکھ سورہ یاسین کو شہد سے اور پی لے۔ اس کو چنانچہ کہ چند دن ایسے ہی کیا اور اس کا مرض بواسیر جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ اسی طرح کسی اور شخص نے بھی ان سے کہا کہ مجھے ایک بیماری ہے، انہوں نے کہا کہ سورہ یاسین لکھو اور اسے پیو اور اس کی بیماری بھی ختم ہو گئی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ بہار میں جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے کہ جو شخص اس سورہ کو کسی قبرستان میں داخل ہو کر پڑھے گا اور اس کا ثواب اہل قبرستان کو بخشے گا تو اہل قبرستان کے عذاب تخفیف کر دی جائے گی اور خود اس پڑھنے والے کو بعد ان لوگوں کے جو قبر میں ہیں دفن ہیں ثواب دیا جائے گا۔ اور جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مریض کے پاس وقت موت یہ سورہ پڑھی جائے گی تو بعد ہر آیت کے 10 فرشتے نازل ہوں گے، اس کے سامنے سب باندھ کر کھڑے ہوں گے اور اس مرنے والے کی سکرات میں کمی ہو جائے گی، آسانی کے ساتھ اس کا دم نکلے گا۔ جب اس کی وفات واقع ہو جائے گی تو فرشتے اس کے جنازے کے ساتھ ہوں گے اور اس پر درود بھیجیں گے اور اس کی بخشش کے لیے خدا سے دعا فرمائیں گے۔ مومن کو بخش دیا جائے گا۔ اور ایک حدیث میں ہے، جس مومن کے وقت موت یہ سورہ پڑھ لی جائے تو اس کے برکت سے مرنے والے کو یہ بھی فیض حاصل ہوگا کہ روح اس وقت تک قبض نہ کی جائے گی جب تک آب جنت سے اسے دنیا ہی میں سیراب نہ کر دیا جائے۔ اس سورت میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو شخص اس سورت کو اپنے پاس بطور تعویذ رکھے گا محفوظ رہے گا نظر بد سے، جنات سے، شر سے اور ہر بدی سے۔ بس ہر مومن مومنہ کو چاہیے کہ اس سورہ کو صبح شام ضرور پڑھ لیا کریں اور اس کے فائدے کو پورے طور پر حاصل کریں، دشمنوں کے اور حاسدوں کی دشمنی اور حسد سے بھی محفوظ رہیں۔ اس عمل کو آپ دشمنوں سے بچنے کے لیے، حاسدوں سے بچنے کے لیے اس سورت کو آپ کر سکتے ہیں۔ وظیفہ میں دوبارہ دہراتی چلوں، آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں اور نیت کرنی ہے توبہ کی، حاجت توبہ کی۔ پہلی رکعت میں اگر ہو سکے تو آپ سورت کافرون پڑھیں اور دوسری رکعت میں آپ نے سورت اخلاص پڑھنی ہے، ورنہ آپ کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں۔ پھر سلام پھیر لینا ہے اور آپ نے 3 دفعہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ جب آپ نے یاسین کہنا ہے تو آپ نے اس کو 3 مرتبہ کہنا ہے، یاسین یاسین یاسین، اور پھر اس کے بعد آپ نے کہنا ہے سلام قولا من رب الرحیم، یہ بھی آپ نے 3 مرتبہ کہنا ہے اور پھر یاسین آگے پڑھنی ہے۔ پھر جب اس کی آیت نمبر 82 آئے گی، آخری آیت سے پہلی والی آیت، تو آپ نے انما امرو سے کن فیکون تک کو 3 دفعہ دہرانا ہے اور اپنی مشکل حاجت مراد کا تصور کرنا ہے۔ اور اس عمل کو آپ ظہر، مغرب، عشاء اور نفل کے بعد بھی، اور اشراق، چاشت اور نوافل کے بعد بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص جو ہے وہ قرآن پاک نہیں پڑھ رہا ہوا، پر ہونا تو نہیں چاہیے، مسلمان ہیں، آپ کو قرآن پاک آنا چاہیے، تو آپ نے اس جو سورہ یاسین ہے اس کو صرف یاسین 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 700 دفعہ پڑھ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کے ساتھ ہمیشہ کی طرح اینڈ میں اچھی بات شیئر کرنا چاہوں گی۔ پہلے میں کہوں گی اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتایا کریں آپ کو میری ویڈیو کیسی اچھی لگی ہے، تاکہ اگر کوئی خامی ہے تو میں اس کو درست
درست کر دوں۔ اس کے بعد اگر آپ نے میری ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کیونکہ اچھی بات شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ تو میرے فیس بک کے پیج کو لائک کر دیں، پیر کامل وظائف کو، نیچے ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہوا ہے اس کا، آپ اس کو بھی لائک کر دیں۔ اینڈ میں اچھی بات شیئر کرنا چاہوں گی، جب ارادوں کی تکمیل نہ ہو تو دل برا نہ کیا کریں، سوچا کریں کہ میرے ارادوں سے زیادہ اچھے اللہ کے ارادے ہیں جو اپنے وقت پر پورے ہوں گے، اور ہر چیز کے بارے میں زیادہ پلاننگ نہ کیا کریں، کچھ چیزیں وقت کے ساتھ خود ہی ہو جاتی ہیں، کیونکہ زیادہ سوچنے سے ہم خود مایوس ہو جاتے ہیں، اور مومن تو مایوس اچھے نہیں لگتے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کا وظیفہ اور اچھی لگی ہوگی۔ وظیفہ یاسین سورت کا صاحب بہت ہی آسان وظیفہ ہے، آپ کریں۔ آپ نے جو بھی حاجت مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو ضرور قبول فرمائے گا۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیوں کو دور کرے۔ آپ مجھے دعا میں یاد رکھیں، میں آپ کو اپنی دعا میں یاد رکھوں گی۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔